خوش آمدید۔ اس کے بعد صدر محفل عرفان خانی صاحب جو شاعر، ادیب اور افسانہ نگار، ان کو دعوت دیتا ہوں جو اسٹیج پر تشریف لائیں۔ اس کے بعد معروف شاعر شادل شمس صاحب اسٹیج پر تشریف لائیے۔ اور مومن مولائی صاحب معروف شاعر جو کہ مکہ سے تشریف لائے ہیں، وہ تشریف لائے۔ آپ سب کو بہت شکریہ۔ اب تقریب کا باقاعدہ آغاز قرآن پاک کی تلاوت سے کیا جائے گا، جس کے لیے فیاض صاحب تشریف لائیں اسٹیج۔ اب میں نعت پڑھنے کے لیے عماد الدین صاحب کو اسٹیج پر بلاؤں گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ درود شریف پڑھیے۔ اللہم صلی علی محمد وآلہ وبارک وسلم۔ اللہم صلی علی محمد وآلہ وبارک وسلم۔ یہ انیل بھائی نے بہت محبت کے ساتھ فرمائش کی کہ ان کی نعت کے کچھ اشعار میں آپ کے سامنے پیش کروں، تو کوشش کی رہتا ہوں۔ ہر لفظ یہ چاہتا ہے اس کو تو لکھا جائے، یہاں نعت مقدس میں اس کو بھی چنا جائے۔ ہر لفظ یہ چاہتا ہے اس کو تو لکھا جائے، یہاں نعت مقدس میں اس کو بھی چنا جائے۔ دم سادے ہوئے الفاظ درود یوں پڑھتے ہیں کہ ایک شعر میں ان کو بھی موقع تو دیا جائے۔ دم سادے ہوئے الفاظ ہیں کہ ایک شعر میں ان کو بھی موقع تو دیا جائے۔ ہر لفظ یہ چاہتا ہے اس کو تو لکھا جائے، یہاں نعت
सिखाई है मेरे आका ओ मौला ने, अब आका की उम्मत में इसे आम किया जाए, मोहब्बत ही सिखाई है मेरे आका ओ मौला ने, अब आका की उम्मत में इसे आम किया जाए। हर लफ्ज़ ये चाहता है उसको तो लिखा जाए, यहाँ नाते मुक़द्दस में उसको भी चुना जाए। जज़ाकल्लाह खैर। बहुत शुक्रिया मोहम्मद भाई। मोहब्बत ही सिखाई है आका ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मुझे इस वक्त ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी अनील भाई ने निभाने को दे दी। मैंने इनसे कहा था कि मैं इस काबिल नहीं हूँ, लेकिन इन्होंने कहा, या पापा कहते थे, तो ज़बरदस्ती मुझे इन्होंने कहा कि काम करें। और मैं एक शेर अर्ज़ करूँगा कि उनके सुखन में ऐसे मेरे बचपन को दी सदा है, जैसे मेरे माजी में कोई बबुल खिला है। अब मैं शायर महफिल अनील इरशाद ख़ान को स्टेज पर दावत देता हूँ कि वो स्टेज पर आएँ और सदर महफिल और सदर को फूल का नजराना पेश करें। अनील साहब, आप सबसे पहले आपकी आमद का बहुत शुक्रिया कि आपने इस तकरीब में शिरकत कर हमारी महफिल को चार चांद लगाए और हमें इस मौका दिया कि इस तरह की कोई तकरीबात मज़ीद की जाएँ। क्योंकि अब इसका रुझान बहुत कम हो गया है, मगर मैं सबसे पहले इस पर इनकी अनील साहब की किताब जीना दिल पे तबसरा करने के लिए मेहमान ख़ुसूसी फ़ाखरा बतूल को स्टेज पे बुलाता हूँ। सॉरी, फ़ाखरा अंजुम। मुझे बहुत खुशी हो रही। सबसे पहले मैं बहुत मुबारक देती हूँ अनील इरशाद साहब को उनकी पहली किताब के इशात पर। और मैं हमेशा कहती हूँ कि पहली किताब जो है वो हमारी पहली मोहब्बत की तरह होती है। अगरचे इस पर तनकीद तो खैर करनी ही नहीं चाहिए, क्योंकि ये बेसाख्ता होती है। जो लफ्ज़ हमारे जहन में, हमारे दिलों में पल रहे होते हैं मुद्दतों से, वो सब फ्लड आउट होते हैं तो पहली किताब की शक्ल इख्तियार कर देते हैं। और इसमें बेसाख्ती होती है, अपनापन होता है, कहीं से कुछ भी मांगा हुआ, सुलझा हुआ, बनाया हुआ नहीं होता। जो भी होता है, जो हम सोचते हैं, जो का तो लिख देते हैं। यही पहली किताब की खुसूसियत होती है। और यही वजह है कि एक वक्त आता है जब हमने देखा है बड़े बड़े शायरों को भी कि एक वक्त के बाद, कुछ अरसे बाद, वो अपनी ही जो किताब है पहली, उसको इस लिहाज से रिजेक्ट कर देते हैं कि शायरी को जांचने के लिए उनको देखा जाए। मैं खुद भी जब अपनी पहली किताब की तरफ देखती हूँ मुड़ के, तो बहुत कुछ मुझे उसमें ऐसा लगता है कि बड़ा खूबसूरत है, मज़ा भी आता है, बड़ी नेचुरल फीलिंग्स है उसके अंदर। लेकिन अगर तकनीकी पॉइंट ऑफ व्यू से देखना चाहती हूँ तो बहुत सारी गलतियाँ उसमें मिलती हैं। तो पहली किताब की खूबसूरती ही ये होती है कि उसमें लाबाली वाले एक कच्चा वो जैसे भी होते हैं, हमें सारी ज़िंदगी कबूल होते हैं और हम बड़े फ़ख्र से उनका तारुफ हर जगह पर कराते हैं कि ये हमारे दोस्त हैं। हमें नहीं पता होता कि आगे जाकर इनका स्टेटस क्या होगा।
ये क्या रुख इख्तियार करेंगे, ये कोई बहुत बड़ा करीब होते हैं से बताते हैं, क्योंकि उससे आ जाते हैं, कोई इससे फर्क नहीं पड़े, फाखरा है, मोहब्बत करती है, ये इसका होता क्या है, हमें इससे क्या के सामने मुबारक देती हूँ कि वैसे शायरों को बहुत देर सोचना चाहिए, लेकिन अगर ऐसा ना हो तो हम अपना बहुत सारा कलाम खुद रिजेक्ट करते हैं और वो कभी भी किसी मुसवदे की शक्ल इख्तियार ना कर पाए, क्योंकि आगे जाकर हमें लगता है कि नहीं यार ये ठीक नहीं है, इससे अगला जो हमने लिखा है ना वो ज़्यादा अच्छा है। तो आगे से आगे इसलिए बेहतर होता है कि 3-4 साल के अरसे में जो हम लिखें उसको याददाश्त के तौर पर एक किताब में महफूज कर दें। मैंने इनकी किताब पढ़ी है और मुझे खुशी हुई है, अभी जितनी मैं थोड़ी देर में पढ़ सकी हूँ, अगर ये मेरे पास पहले पहुँच जाती तो मैं इस पर ज़्यादा खूबसूरती के साथ तबसरा कर पाती, लेकिन फिर भी बहुत सारे अशार ऐसे हैं जिन्होंने मुझे रोका है कि इसको दोबारा पढ़ा जाए, और यही एक शायर की मेरे ख्याल में उसकी शायरी की खूबसूरती होती है कि उसका जो शेर है वो आपको मजबूर करे कि आप रुकें और इसको दोबारा पढ़ें कि शायद उसमें जो है वो क्या कहना चाह रहा है। तो वो कुछ अशार जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगी। दिलों में घर न किया तो कलंदरी क्या है, दिलों में घर न किया तो कलंदरी क्या है, बदन गुलाम किए हैं तो बदरी क्या है, दिलों में घर न किया तो कलंदरी क्या है, बदन गुलाम किए हैं तो बदरी क्या है, ये बात कोई तो समझाए कजकलाहों को, नहीं दिलों पे हुकूमत तो सरवरी क्या है। तो ये बड़े खूबसूरत अल्फाज हैं और ये देखिए शेर करता है कि इसी से मांगो नहीं मांगता किसी से जो, उसी से मांगो नहीं मांगता किसी से जो, बुतों से मांगते हो और काफी क्या है। और इसी तरह के और भी बहुत सारे अशार हैं कि कुछ आराइशे दरो बाम से जल जाते हैं, कुछ मेरे पैराहने आम से जल जाते हैं, कभी शिकवा की इबादत नहीं करते उससे, फिर कभी जामाए एहराम से जल जाते हैं। और ये शेर देखिए कि कुछ तो ऐसे हैं कि जो दादे सुखन देते हैं, बड़ा सच्चा शेर है कि कुछ तो ऐसे हैं कि जो दादे सुखन देते हैं और कुछ लोग मेरे नाम से जल जाते हैं। ये बड़ी कॉमन सी फीलिंग्स हैं जो हर शायर महसूस करता है, और शायरी होती ही हुई है, शायरी की खूबसूरती ही वही है कि जो भी उसको पढ़े वो जिसने भी सुना कहने लगा मेरी कहानी है, उसको कहीं ना कहीं उसके अंदर अपना वजूद, अपने एहसासात, क्योंकि शायरी मोहब्बत के एहसासात का नाम है। उसके बाद दूसरे जो है वो रवैये हैं माशरे के जो हमारे अंदर इस्तराब पैदा करते हैं, और वो भी यकीनी तौर पर जो है वो इकट्ठे होते हैं, कॉमन होते हैं। जो बात किसी एक को तकलीफ देती है, नॉर्मल फीलिंग्स रखने वाले दूसरे इंसानों को भी वो तकलीफ दे रही होती है, वो रवैये उतने ही पेचीद होते हैं। तो शायर जो है उसकी ये अल्लाह ताला ने पर उसकी अता होती है कि वो उसको शेरी रूप में ढाल देता है। हाँ, वो कहते हैं ना हार्श फैक्ट्स इन सॉफ्ट वॉइस, कि वो सख्त बातें जो है बड़े नरम लफ्ज़ों के साथ कर जाता है, और उसी को हम मुज़ाहमती शायरी का नाम देते हैं कि सुनने वाला जो है वो उसको शेर के जब लबादे में हम लपेट के कहते हैं तो वो दैट कैन बी अ स्लैप ऑन द फेस ऑफ द सोसाइटी, लेकिन उस पर जो है वो तबसरा भी नहीं किया जा सकता, कहना जी शेर है, तो जो भी कहना हो अच्छा बुरा हम शेरों में कह जाते हैं। तो मैं ये बहुत मुबारकबाद देती हूँ कि उन्होंने बहुत कामयाबी से अपने ख्यालात को शेरी रूप में ढाला। हमारे रवैयों पर भी एक तरह थोड़ा सा सब संजीदा हो गए हैं, तो नीच लोगों की शनासाई से डर लगता है, नीच लोगों की शनासाई से डर लगता है, दस्ते नमकीन की मसीहाई से डर लगता है, और यूं तो मैसेज में कोई हद नहीं है दोस्त, तेरे अंदर की गुलालाई से डर लगता है। बहुत अच्छा है, वाह वाह वाह, क्या कहने, क्या कहने, मैसेज में कोई हद नहीं है, सच्चा शेर है, तेरे अंदर की गुलालाई से डर लगता है। और खिलाफ अपने सभी बातें मैं खामोशी से सुनती हूँ, खिलाफ अपने सभी बातें मैं खामोशी से सुनती हूँ, कि हक में जानती हूँ आने वाला वक्त बोलेगा,
कि हक में जानती हूँ आने वाला वक्त बोलेगा और उठा ले जाओ साहिब झूठी चाहत के यदि बाचे, अल्लाह उठा ले जाओ साहिब झूठी चाहत के यदि बाचे, ये दिल क्या बहती गंगा है कोई भी हाथ धो लेगा। वाह वाह वाह, अच्छा है। और गरीब बाप की बेटी हसीन थी लेकिन, गरीब बाप की बेटी हसीन थी लेकिन जमाना ऊंचे घराने की बात करता था। बहुत अच्छा है, क्या कहने, वाह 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 वाह, बहुत अच्छा है वाकरा, क्या कहने, वाह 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 वाह, गरीब बाप की बेटी हसीन थी लेकिन क्या कहने, जमाना ऊंचे घराने की बात करता था। हाय। और वो छुप के मिलता था अक्सर मेरी सहेली से, अच्छा वो वाह, छुप के मिलता था अक्सर मेरी सहेली से, पूरी जो मुझ मुखबिर पे जान लुटाने की बात करता था। हाय और अब एक संजीदा गज़ल सुना देती हूँ कि वाबस्तगी ये ज़ात से आगे की बात बात कर, है, वाबस्तगी ये ज़ात से आगे की बात कर, इस अरसाए हयात से आगे की बात कर। बहुत आला, और अब सातवां जहां भी तेरे साथ चाहिए, अल्लाह अब सातवां जहां भी तेरे साथ चाहिए, ऐ दोस्त शशहात से आगे की बात कर। बिखरी पड़ी है हर सू रवैयों की किरचियाँ, बिखरी पड़ी है हर सू रवैयों की किरचियाँ, अपनों के इल्तफात से आगे की बात कर। वाह, और मैं जानती हूँ कौन किसे छोड़ जाएगा, मैं जानती हूँ कौन किसे छोड़ जाएगा, तू सब तहफ़्फ़ुज़ात से आगे की बात कर। और तू मुझसे कह रहा है कि दुनिया घुमाऊंगा, तू मुझसे कह रहा है कि दुनिया घुमाऊंगा, कमज़र्फ़ कायनात से आगे की बात हाय, कर। वाह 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 वाह, तू मुझसे कह रहा है कि दुनिया घुमाऊंगा, हाय। कमज़र्फ़ कायनात से आगे की बात कर। और चुप रह के मुझको देख तुझे देखती हूँ मैं, चुप रह के मुझको देख तुझे देखती हूँ मैं, यानी हर एक बात से आगे की बात कर। बहुत आला, बहुत बहुत शुक्रिया जी। इस किताब को मैंने पढ़ा और अनीक भाई का एक शेर मुझे याद आ रहा है, शायद आपको इस किताब में ना मिले, मगर वो शेर मेरा पसंदीदा शेर है कि दिल में होके भी दिखाई नहीं देता वो तो, दिल में होके भी दिखाई नहीं देता वो तो, मैंने देखा है कि बंदों का खुदा हो जाए। इसके बाद मैं स्टेज पर दावत देता हूँ सर मुनव्वर मिर्ज़ा साहब को, जो आकर कुछ तबसरा करें। मुझे पता है कि मैंने उनको कहा नहीं था, लेकिन सर गुजारिश है कि प्लीज़। नमस्कार। रॉबर्ट फ्रॉस्ट में पढ़ने वालों को आंसू भी मिलेंगे और हैरत भी मिलेगी। एक शायर साहब की किताब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु शेर हुए, किसी भी शेर की कामयाबी यही है सा सफर, कोशिश के बावजूद हमारे सारे अफलाक हो गए। हिज्र की तलखियों के दिन के जिनमें लम्हे सदियों की मिसल हो जाते हैं, और इस ठहरे हुए लम्हों में वक्त के गुजर जाने के दुख को यूं इशार हैं। छुप के रहता है तो मुद्दत ही गुजर जाती है, दर्द पल में कभी बरसों का आया होता है। ऐ मेरी जान के दुश्मन तू ज़रा जल्दी कर, कि अब भरोसा कल परसों का कहाँ होता है। मुशाहिदे के ज़ोर पे लिखा गया एक और शेर मुलाहिज़ा हो, कैसे ले जाएगा बच्चों के लिए रोटी वो, कि नहीं बिके पड़े हैं रुमाल वैसे ही। या एक और जगह यूं बयान करते हैं कि मैं जब जाता हूँ परिंदों को बताता तो नहीं, खबर होती है कि जब शाम का दाना न पड़े। अच्छी शायरी की एक और खूबी ये भी है कि वो अपने असरी तकाज़ों और उस ज़माने के मौजूद अलमियों को भी ज़ेर बहस लाती है। तो देखना ये बड़ा ज़रूरी है कि क्या ये अशार उस खित्ते के मसाइल और मौज़ूआत को भी अपने अंदर समोए हुए हैं या नहीं। ये सवाल बड़ा अहम है कि क्या शायरी उस ज़माने और उस खित्ते के दुखों के बारे में भी कोई आवाज़ उठाती है कि नहीं। तो इस सोच को मद्देनज़र रखकर जब मैंने अनील अरशाद की किताब को देखा तो मुझे एक खुशगवार हैरत हुई। चंद एक इशार इस ज़मीन में
ملاحظہ ہوں. اس دیش پر ملال میں سب دل دریدہ ہیں, چہرے نئے نئے زخم رسیدہ ہیں. بچوں کو اس عہد نے ہے اب دنیا دکھا دی کہ بچے بڑوں سے زیادہ جہاں دیدہ ہیں. ہم مکتب, ہم مسلک, ہم نوالا نہ ہم پیادہ, پر ٹانگ کھینچنے میں سبھی ہم عقیدہ ہیں. خلقت شہر سر چھپانے کو فکر مند بہت تھی, پر ہر عمارت تو میرے شہر کی بہت بلند تھی. ایک اعتراف یہاں کرتا چلوں کہ خاکسار افسانہ نگار ہے. مجھے شاعری کے قواعد و ضوابط کے بارے میں علم نہیں, لیکن مجھے یہ معلوم ہے کہ شاعری ایک احساس کا نام ہے جو دل کی تاروں کو چھیڑ دیتا ہے, آدمی کو سوچنے کا ایک نیا زاویہ دیتا ہے. یعنی وہ شاعری جو دل و دماغ کی غذا ہو, اچھی شاعری ہے. انیس ارشاد کی شاعری میں یہ دونوں باتیں بدرجہ عدم موجود ہیں. ان کی شاعری پڑھنے کے دوران کہیں کہیں آپ بے حد دکھی ہو جائیں گے اور کہیں سوچنے پہ مجبور. زینہ دل بلا شبہ شاعری کی بے حد خوبصورت کتاب ہے. شکریہ جمیل بھائی. اس کے بعد میں تبصرہ کے لیے جناب شاہ دل شمد صاحب کو بلاؤں گا. السلام علیکم. سب سے پہلے امیر ارشاد خان بھائی کو بہت بہت مبارک کتاب کی, اور زینہ دل بہت خوبصورت نام کی طرح ٹائٹل بھی بہت خوبصورت ہے. الحمدللہ. شاعری کے حوالے سے زیادہ بات اس لیے نہیں کروں گا کیونکہ میں نے پڑھا نہیں ہے, اب یہ کتاب بھی نہیں ہے, تو جو تھوڑا بہت مطالعہ کیا ہے اس میں تھوڑی فنی پرابلم ہے روزی لحاظ سے, لیکن ایسا پہلی کتاب میں اکثر ہوتا ہے. بہت سارے شعراء سے ہوتا ہے, ہماری کتابوں میں بھی ایسا ہی ہے اسٹارٹ میں پہلی کتاب میں. باقی شعر بہت خوبصورت ہے, خیال بہت عمدہ باندھے ہوئے ہیں. ایک شعر غزل جو مجھے بہت پسند آئی ہے میں آپ کو پیش کر دیتا ہوں کہ رات کو شعر کہو دن میں اٹھانا اینٹیں, رات کو شعر کہو دن میں اٹھانا اینٹیں, ذہن میں غزل لیے سر پہ سجانا اینٹیں. اور میں جو گرتا ہوں تو مجھ پہ ہی یہ گر جاتی ہیں, میں جو گرتا ہوں تو مجھ پہ ہی یہ گر جاتی ہیں, تبھی لگتا ہے مجھ سے ہیں توانا اینٹیں. بہت خوبصورت خیال باندھے انہوں نے. تو وہ کہ ڈھونڈے گا سہارے میرے, وہ کہ ڈھونڈے گا سہارے بھی میرے شعروں کے, شعر دیوار پکیزہ سے لگانا اینٹیں. باقی سہمی ہوئی فصیلیں بہت رنجیدہ ہیں, دیکھ کے ریت یہ بجری یہ روزانہ اینٹیں. اور اپنے ٹوٹے ہوئے ہاتھوں سے رقم لینے کو, اپنے ٹوٹے ہوئے ہاتھوں سے رقم لینے کو, اپنی گنتا ہوں چلا جاتا ہوں مہانہ اینٹیں. ماشاءاللہ خیالات کے لحاظ سے بہت اچھی کتاب نظر آ رہی ہے. مزید انشاءاللہ اس پہ کچھ کام کروں گا, کچھ لکھوں گا, جب مطالعہ کروں گا. بہت شکریہ شاہ دل شمد صاحب. اس کے بعد میں دعوت دوں گا انیل بھائی کو کہ وہ خود آ کر بیان کریں, لیکن اس سے پہلے انہوں نے ایک بات میری مانی. انہوں نے مجھ سے پوچھا تھا کہ کچھ کتاب میں لکھ دو. میں نے ان کو وہی کہا تھا کہ بھائی میں کیا لکھوں. صرف اتنا کہا تھا کہ ایک غزل مجھے بہت ان کی اچھی لگی, جس کا پہلا شعر انہوں نے یہی بالکل ٹائٹل پہ چھاپ دی کہ سانس جتنے ہیں مجھے رب نے عطا کر رکھے, سانس جتنے تھے مجھے رب نے عطا کر رکھے, میں نے سبھی تیرے قدموں میں ہلا کر رکھے. انیل ارشاد صاحب. سب سے پہلے تو میں آپ سب کا بہت شکر گزار ہوں کہ آپ میری دعوت پہ یہاں پہ تشریف لائیں اور اس محفل کو بارونق بنائیں. اپنی بات کا آغاز میں یہاں سے کروں گا, اس شعر سے کروں گا کہ شعر کہنے سے یہ مانا کہ خسارے ہیں,
شعر کہنے سے یہ مانا کہ خسارے ہوں گے، ذہن مانے بھی تو دل میں کہیں ہلچل ہو جائے۔ تو کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کا ذریعہ اظہار شاعری ہوتا ہے، وہ اپنی بات کو، اپنے معقول ضمیر کو اشعار زبان میں زیادہ بہتر طریقے سے بیان کر سکتے ہیں۔ تو یہ جو ان میں سے کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو دوسروں کے اشعار کا سہارا لیتے ہیں، اور کچھ لوگوں کے پاس خدا کا صلاحیت ایسی ہوتی ہے کہ وہ اپنے جو دل پہ گزرتی ہے اس کو وہ اشعار میں ڈھال دیتے ہیں، اور اشعار میں ڈھال کے اس کو وہ اپنے اشعار کو ذریعہ بناتے ہیں اپنے اظہار۔ تو بندہ ناچیز بھی انہی لوگوں میں سے ایک واقعہ ہوا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ شاعری کچھ وراثت میں بھی ملی ہے۔ تو اسی لیے ایک جگہ پہ یہ کہا تھا کہ کیسے میں چھوڑ دوں یہ سب شعر و شاعری، کیسے میں چھوڑ دوں یہ سب شعر و شاعری، یہ سلسلہ تو روح کے اندر لگے ہوئے۔ تو شعری سفر کا آغاز آج سے 20 سال قبل سب سے پہلے تو میرے فیصلہ آباد میں ایک مشاعرے میں اپنی غزل پڑھی تھی، جو کہ میم نے ابھی اس میں سے کچھ اشعار سنائے ہیں کہ دلوں میں گھر نہ کیا تو قلندری کیا ہے، بدن غلام کیے ہیں تو برتری کیا ہے۔ اور مقطع تھا اس شعر کا، اس غزل کا کہ میں بس غلام ہوں آقا دو جہاں کا انیل، میں بس غلام ہوں آقا دو جہاں کا انیل، میری نگاہ میں شان سکندری کیا ہے۔ تو اس کے بعد ایک شعر کہنے کا ایک باقاعدہ اور اس کو محفوظ کرنے کا ایک بے قاعدہ سلسلہ شروع ہو چکا تھا، اور اس کو شعر محفوظ نہیں کر سکے اس طریقے سے جہاں مختلف جگہوں پہ لکھے، مختلف ڈائریز میں اور مختلف ان پیج میں کبھی تو، لیکن اب کچھ عرصے سے یہ سوچ آ رہی تھی کہ اس کو ایک کتابی شکل سے سامنے لایا جائے۔ تو اس میں یہ زینہ دل آپ کے سامنے ہے۔ فراز صاحب نے کہا تھا کہ دیکھو یہ میرے خواب تھے، دیکھو یہ میرے زخم ہیں، دیکھو یہ میرے خواب تھے، دیکھو یہ میرے زخم ہیں، میں نے تو سب حساب جان برسر عام رکھ دیا۔ تو یہ حساب جان جو ہے وہ آپ لوگوں کے پہلی قسط اس کی آپ کے سامنے ہے زینہ دل کے شکل میں۔ اور اس میں ایک کتاب کا انتخاب جو ہے میں اپنی شریک حیات کے نام اس لیے کیا کہ اس کی بنیادی شکل بنانے میں انہوں نے سب سے پہلے اس میں اپنا بنیادی کردار ادا کیا، اور میری غزلیات کو اکٹھا کر کے اس کی فہرست مرتب کر کے اور ایک بنیادی شکل جو زینہ دل کی تھی وہ میرے سامنے لے کے آئے۔ اور اس کے بعد محمد فہیم عالم اور عماد الدین یاد صاحب، جمیل اختر صاحب اور ان لوگوں نے، عرفان خانی بھائی نے اور ان سب لوگوں نے میرا بہت حوصلہ بڑھایا اور مجھے اس پہ اپریشیٹ کیا کہ میں اس کو پبلک میں دے دوں۔ تو ان سب کا بہت شکریہ، ان کے تعاون کے بغیر ممکن نہیں تھی۔ اور ایک شخص کا نام میں کراچی سے ضرور لینا چاہوں گا، عبدالباسط قریشی، اور ان کے ساتھ عامر سومور۔ یہ دو لوگ ایسے تھے جنہوں نے اس کے سر ورک پہ بہت محنت اور بہت محبت سے کام کیا، تو ان لوگوں کو بھی میں بہت ان کا شکر گزار ہوں۔ اب میں بات کرتا ہوں اس کتاب کو پڑھنے والوں کی، کہ کتاب کو پڑھنے والے پہلی بات ہے میرے لیے قابل قدر ہے، اور اس کی وجہ نہیں ہے بلکہ وجوہات ہے۔ اور سب سے پہلی وجہ اس کی یہ ہے کہ جو پڑھے گا وہ اس پہ یا تو تعریف کرے گا یا تنقید کرے گا، اور تعریف سے حوصلہ افزائی اور تنقید سے اصلاح کا پہلو مجھے یقین ہے ضرور ملے گا۔ تیسری جو وجہ جو سب سے بڑی ہے ان دونوں سے بھی شاید میرے لیے، کہ وہ تنقید اور تعریف دونوں کے لیے کتاب کو پڑھنا ضرور پڑے گا۔ تو اسی سلسلے میں ایک اپنا شعر عرض کرتا چلوں کہ شعر ہے کہ سب ذہن سے میرے نکل رہا ہے باہر۔ تو زینہ دل بیسیکلی جو ہے وہ زینہ دل ہے، اپنا زینہ دل آپ کے پاس میں لے آئیں، آپ اس کو پڑھیں، اس پہ اپنا تبصرہ تجزیہ جس طرح ابھی یہ صاحب نے فرمایا تو وہ پیش کریں۔ تو میں انشاءاللہ اس کے اوپر وہ نیکسٹ ایڈیشن میں انشاءاللہ اس کو ہم شامل بھی کریں گے، اور میں اس سے اصلاح کا بھی اپنا پہلو ضرور اس میں رکھوں گا۔ تو ایک دفعہ پھر آپ لوگوں کا بہت شکریہ کہ آپ لوگ یہاں پر تشریف لائے
اور مجھے عزت بخشی، اور آپ کی اجازت سے میں ایک دو غزلیں اپنی یہاں پہ بسم اللہ، آپ کو سنا ارشاد دوں۔ ارشاد جی۔ عرض کیا ہے کہ اس دے سے پر ملال میں سب دل دریدہ ہے، اس دے سے پر ملال میں سب دل دریدہ ہے، چہرے نئے نئے زخم عمر رسیدہ ہے۔ اس دے سے پر ملال میں سب دل دریدہ ہے، چہرے نئے نئے زخم عمر رسیدہ ہے، اور بچوں کو اس عہد نے ہے اب دنیا دکھا دی، بچوں کو اس عہد نے ہے اب دنیا دکھا دی، کہ بچے بڑوں سے زیادہ جہاں دیدہ ہے، اور ہم مکتب ہم مسلک ہم نوالا نہ ہم پیالہ، ہم مکتب ہم مسلک ہم نوالا نہ ہم پیالہ، پر ٹانگ کھینچنے میں سبھی ہم عقیدہ ہیں، اور تو حسن کی تو ہم عشق کی ایک مثال ہے، تو حسن کی تو ہم عشق کی ایک مثال ہے، تو سر کا پا غزل ہم سراپا قصیدہ ہیں، اور ہم نہ بھول پائے ایک بھی ہم مکتبی کا دل، ہم نہ بھول پائے ایک بھی ہم مکتبی کا دل، اس کو بھی باتیں یاد ہیں پر چیتا چیتا ہے۔ اور وقت عرض ہے کہ پہلے ہر ایک جذبہ بہت عیاں تھا انیل، پہلے ہر ایک جذبہ بہت عیاں تھا انیل، اب بھی تعلقات ہیں پر خط کشیدہ ہے۔ دوسری غزل، ہاتھ میں جلتی ہوئی دیا سلائی دے دو، ہاتھ میں جلتی ہوئی دیا سلائی دے دو، اور جس شے نے تیری یاد دلائی دے دو، ہاتھ میں جلتی ہوئی دیا سلائی دے دو، اور جس شے نے تیری یاد دلائی دے دو، فلک بکتا نہیں فلک بکتا نہیں زمین آسمانوں بھری، فلک بکتا نہیں زمین آسمانوں بھری، دل یہ کرتا ہے کہ منزل میں بالا ہی نہیں، اور وہ کہ جون سا برہم وہ کہ جون سا برہم ہم اگست سی بارش، وہ کہ جون سا برہم ہم اگست سی بارش، تجھ سا بیچ ہو سالس مثل جولائی نہیں، اپنا یہ حال کہ اس سوختہ جانی کی قسم، اپنا یہ حال کہ اس سوختہ جانی کی قسم، خواہش ایندھن ہو تو پھر آگ جلائی نہیں، اور مگتا عرض ہے کہ کیوں نہ بے باکی پہ میری وہ شرم آئے انیل، کیوں نہ بے باکی پہ میری وہ شرم آئے انیل، وہ تو ایک پھول بڑھائے میں کلائی لے لوں۔ اور یہ غزل اور سنا کے اجازت چاہوں گا آپ سے، آپ لوگ اب میرے ہاتھ میں آئے ہوئے تو میں آپ کو سنا ہی ہوں۔ صحیح ہے صحیح ہے، مائنڈ کر کے زخم رکھے ہیں مگر کوئی نمائش نہیں کی، زخم رکھے ہیں مگر کوئی نمائش نہیں کی، آنسو بولے نہ آنسو خود کی کبھی پرسش نہیں کی، زخم رکھے ہیں مگر کوئی نمائش نہیں کی، آنسو بولے نہ آنسو خود کی کبھی پرسش نہیں کی، ہم نے مانا یہ کہ تیری بات میں دم ہے، لیکن محترم ہم نے کبھی اپنی سفارش نہیں کی، اور اے میرے ابر کرم یہ بھی تو کرم ہے تیرا، اے میرے ابر کرم یہ بھی تو کرم ہے تیرا، میرے گھر پہ تو نے سیلاب میں بارش نہیں کی، اور یوں تو ہم کو وہ مسافر سا بھلا لگتا ہے، یہ خلش ہے کہ کبھی اس نے رہائش نہیں کی، اور یہ تو اچھا ہے کہ تو نے مجھے، اور میں تو چاہتا تھا اسے روک لوں لیکن انیل، میں تو چاہتا تھا اسے روک لوں لیکن انیل، دل و دماغ نے مل کے کوئی سازش نہیں کی۔ بہت شکریہ۔ بہت شکریہ ارشاد۔ اب آخر میں صدر محفل جناب عرفان خانی صاحب کو اسٹیج پہ آنے کی تماس کروں گا۔ وہ پہلے مومن ملائی کو سر پہلے مومن ملائی کو مدعون صلی اللہ علیہ وسلم۔ احباب گرامی، آج کی یہ تقریب
اور میرا آنا اور کتاب پر بات کرنا اور یہاں موجود ان دوست شاعروں کا ہونا میرے خیال میں انیل صاحب کے آنے والے جو ادبی دن ہیں وہ ہماری یہاں موجودگی کی ہونے کی وجہ سے یہ ثابت کر رہے ہیں کہ ایک روشن مستقبل دکھائی دے رہا ہے. یہاں پر موجود ہمارے شاد شمس صاحب بہت خوبصورت شاعر ہیں موجود ہیں اور ایک ناور گیت نگار ہمارے درمیان موجود ہیں جنہوں نے بے بہا گیت لکھے اور آج اس تقریب میں موجود ہیں. بزرگ ہیں ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں اور بہت سی فلموں میں گیت ان کے نکل کر پذیرائی حاصل کر چکے. میں سمجھتا ہوں کہ اتنے بڑے ادیب کا یہاں بیٹھنا بھی بہت بڑی بات ہے ایک نئے لکھنے والے کے لیے. تو نئے لکھنے والے کو مسائل کیا ہوتے ہیں کہ ادب اس کو پیچھے کی طرف دھکیلتا ہے, اسے آگے نہیں آنے دیتا. نئے لکھنے والے میں فنی خرابیاں بھی ہوتی ہیں, اس کے مسائل بھی ہوتے ہیں, بہت ساری ایسی چیزیں موجود ہوتی ہیں, ادب ان کو نہیں مانتا. مگر نیا لکھنے والا خود کو منوانے کے لیے کوشش کرتا ہے اور وہ سامنے آ جاتا ہے. جیسے میں بھی کبھی تھا, جیسے آصف تنہا یہاں موجود ہیں, نوجوان شاعر ہیں, شادل شمس اور اس کے ساتھ شاہ رخ ولی یہاں موجود ہیں, میں بھی تشریف فرما ہیں. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ سب لوگ اپنی کاوش سے سامنے آتے ہیں. یہ نہیں کہ کوئی بھی شاعر, اگر میں یہ کہوں کہ آج کے دور میں ظفر اقبال بالکل صاف ہے, کلیئر ہے, بہت اچھا شاعر ہے یا بہت عمدہ شاعر ہے, جو بھی ہے, آج بھی مجھے اس میں خامیاں دکھائی دیتی ہیں. میں یہ کہوں کہ اس کے فن کے حوالے سے نہیں ہے تو اس کے کردار کے حوالے سے ضرور ہوگی. فن اور شخصیت دو اہم چیزیں ہیں ادب کے اندر, اور انہی پہ ایک شاعر اپنے قدم کو آگے لے کر چلتا ہے. شعر کا مقصد یہ ہے کہ وہ کسی کے دل پر اتر جائے. ضروری نہیں کہ اس میں فنی خرابی ہو. فنی خرابی ہونے کے ساتھ ساتھ بھی ایسے اشعار ہیں جو کہ وسیع شاہ کے ہاں بھی موجود ہیں, وہ سب کے دلوں میں دھڑک رہا ہے. تو اس کی وجہ کیا ہے کہ وہ شعر میں لذت دی, نکل گیا, اس کو شعر کا نام دے دیا گیا. اب صورتحال یہاں یہ پیدا ہو رہی ہے کہ مجموعہ سینہ دل, اس کے لیے مجھے ابن نیاز صاحب میرے ایک قریبی دوست ہیں, انہوں نے بہت پہلے مجھے چند غزلیں ان کی بھیجی تو میں نے اس کے اوپر اپنی رائے بھی بھیجی. وہ اس لیے کہ نوجوان کو راستہ ملنا چاہیے, اس کو راستہ دینا چاہیے, وہ اپنے جذبات کا اظہار کر پائے. اگر کسی اور سینئر نے اس کو راستہ نہیں دیا تو میں جو 30 سال سے ادب میں بیٹھا ہوں اور یہ دعویٰ کر رہا ہوں کہ آنے والوں کو خوش آمدید کہتا ہوں اور سینئرز کا احترام کرتا ہوں, تو کیا میں اپنے کہے پر پورا اترتا ہوں؟ آج میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہاں موجود ہو کر میں نے اس نئے آنے والے کو ضرور خوش آمدید کہا. چاہے اس کے فن کے حوالے سے بات ہو, چاہے اس کے کردار کے حوالے سے بات ہو, اس پر مجھے کسی قسم کی کوئی ایسا اعتراض نہیں ہے کیونکہ میں نے اس کے اوپر رائے لکھی ہے. صرف اس وجہ سے کہ ایک ستارہ ڈوب نہ جائے, کل آنے والے دنوں میں ایک مضبوط سورج ابھر کر آئے جو ادب کے سامنے نام پیدا کر جائے. اس میں سے کسی کو نہیں معلوم کہ وہ آصف تنہا ہے, میں ہوں یا انیل ہے, یہ تو وقت فیصلہ کرے گا. آج کی بات کہ جدید اور حوالے سے کہ غالب کے دور سے لے کر 70 کی دہائی تک جدید شعر کا دور جاری رہا, اس میں اتار چڑھاؤ چلتا رہا. چلتے چلتے غالب کے 70 کی دہائی تک, 70 کی دہائی کے بعد جدیدیت نے زور پکڑ لیا. اب جدیدیت کا زور کہاں آ کے ٹوٹا 90 کی دہائی میں. تو 90 کی دہائی میں ہم سب شامل ہیں. تو 90 کی دہائی کے ان شعراء کے سامنے ماں بعد جدیدیت کا میدان آ گیا. اب ماں بعد جدیدیت کو یہ نوجوان کیسے پار کریں گے؟ یہ ماں بعد جدیدیت وہ ہے جو نہ سمجھ آنے والی بات ہے. یہ ماں بعد جدیدیت وہ چیز ہے یعنی کہ ہوٹل میں ہوں
लेकिन माँ बाप जदीदियत क्या है कि होटल मुझ में है। अब ये ना समझ आने वाली बात है, ये माँ बाप जदीदियत है। तो माँ बाप जदीदियत एक दौर चल रहा है, इसमें न जाने 20 साल के बाद 25 साल के बाद कौन सामने आए, कैसे आए, ये तो वक्त बताएगा। अब साथ साथ सब लोग नौजवान भी चल रहे हैं, सीनियर भी चल रहे हैं, रवायत भी साथ साथ चल रही है, जिद्दत भी साथ साथ चल रही है। तो मैंने इस मजमूआ के हिसाब से इसके ऊपर राय दी कि अनिल अहमद एक ऐसा नया लिखने वाला है जिसके यहाँ ख्याल बेहिसाब है। बेहिसाब होने के साथ साथ वो ख्याल को तवातर से लिख भी रहा है और डिलीवर भी कर रहा है। डिलीवर करने के साथ साथ ये भी कह रहा है कि मुझे विरासत में अदब मिला है। इनके वालिद साहब जो कि शायर थे। अब यहाँ तक बात आती है कि वालिद का शायर होना अलग चीज है, उनका मकाम होना अलग चीज है। अगर गालिब का वालिद शायर अच्छा नहीं था तो गालिब तो अच्छा आ गया। सोचने की बात है, आपके वालिद मोहतरम अच्छे शायर थे, लेकिन आपको चाहिए कि आप आगे बढ़कर अपने कद को अदब के अंदर नुमायां करें और अपनी इस किताब के हवाले से जो कुछ आपने इसमें इशार कहे हैं उनको दूसरों तक भी डिलीवर करें और आने वाली किताब में मज़ीद बेहतरी भी आए। और मैं आपके लिए ढेर सारी दुआ भी करता हूँ कि आपने जो कुछ इसमें लिखा उन इशार के मुताबिक मैंने जो चंद अल्फाज कहे थे वो ये थे कि ज़ीना दिल मजमूई तौर पर रवायत से जड़ा है और अमूमी तौर पर करीब जिद्दत के इर्द गिर्द घूमता है। मुश्किल रदीफ और नए रदीफ में जान डालते हुए अछूते ख्यालात को शेर की पामानी शक्ल में लाना काबिल तहसीन है। इस मजमूआ में बहुत सादगी से अशार कहेंगे जो कारी को जल्द ही दिल की बात समझाने की कुदरत रखते हैं। इनकी तादाद कसीर है जो कि खुश आइंद है। एक शेर देखिए, हाथ में जलती हुई दिया सलाई में मिस हो गया अनिल सादा तो आंखें ही ले चला दीदारे जान को, मेरा सारा रखते सफर अशकों ने धोया तो मैंने देखा। जीना दिल के तख्लीकार ने शेर सलूक को खूब निभाया, रिवायत और जिद्दत के इम्तियाज को मसावी अंदाज में पेश किया। ये खासा एक अच्छे शायर की नवीद देता है। खासे का मतलब है कि आने वाले दिनों में अच्छे शायर की नवीद देता है। अदब में बहुत से ऐसे शोरा हैं जिन्होंने पहली किताब लाई, बहुत जल्द लाई और अपने ओरिजिनल ख्यालात को सामने लाया। तो ऐसे बहुत से कम शोरा हैं जो अपने ओरिजिनल ख्यालात को सामने लाते हैं और ओरिजिनल शोरा के अंदर भी फनी मसाइल होते हैं जो नौजवान लिखने वाले होते हैं। तो ऐसी बातें दिल पे लगाने वाली भी नहीं होती। आपको आगे बढ़ना है, हम आपके साथ हैं और हमेशा आपका साथ देंगे और अदब में आपकी पजीराई के लिए भी हाज़िर खिदमत रहेंगे। इंशाअल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने चाहा तो आप बहुत जल्द सामने आएंगे। मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मुझे आज की इस तकरीब में इज़्ज़त बख्शी और तमाम अहबाब का जो मेरे साथ तशरीफ़ लाए, तमाम शोरा इकराम और आप अहबाब का शुक्रिया जिन्होंने मुझे सुना। आपके लिए ढेर सारी दुआएं और शुक्रिया भानी साहब। और मतलब माजरत अगर मैं बोलने में कुछ गलती की हो क्योंकि मेरे लिए पहली दफ़ाई अब इसके बाद आप सबसे गुजारिश है कि आप लोग मेहरबानी कर खाना खा कर जाइएगा। खाने का इंतजाम है।